جمعیت علماء اسلام تحصیل گنداخہ کے زیر اہتمام سالانہ جلسہ سیرت النبی و دستار فضیلت کانفرنس کا انعقاد کیا، جس سے حضرت مولانا سید سراج احمد امروٹی، سید حبیب اللہ شاہ، مولانا طارق خالد محمود سومرو، وکیل بھٹائی، مولانا اسد اللہ کھوڑو، مولانا محمد جان عابد اور دیگر علماء اکرام نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ امت مسلمہ پر زور دیا کہ وہ اپنی زندگی اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائے گئے طریقے سے گزارے، نماز کی پابندی کریں، غریبوں کی مدد کریں، سنت طیبہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامیں۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے، نا اہل وزیر اعظم کو فوری طور پر استعفیٰ دینا ہوگا، غریب سخت مشکلات کا شکار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکمران جماعت کی ناقص کارکردگی کی وجہ سے پاکستان کے عوام غربت، بے روزگاری کی وجہ سے خود کشیاں کرنے کے لیے مجبور ہو چکی ہے۔